बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में जो आपने थंबनेल पर देखा है, पाकिस्तान में फ़ौजी मुदाखलतों से भी बड़ा मसला, मुल्क के तमाम मसाइल की जड़ मसला। इमरान खान उस मसले के बारे में ठीक कहता है जो आपने थंबनेल पर देखा है। इस पर बात करें इससे पहले आपसे दरख्वास्त वही, और मैं बार बार ये दरख्वास्त क्यों करता हूँ, क्योंकि हम में से हर बार कुछ नए लोग जुड़ते हैं, कुछ नए सब्सक्राइबर्स जुड़ते हैं, ये फैमिली बढ़ती है। तो इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए, ये आवाज़ सब तक पहुंचनी चाहिए, ये आवाज़ सबको उठानी चाहिए, ये हमारा फ़र्ज़ है, ये आवाज़ हमें उठानी है। दूसरा, अलग न्यूज़, मेरी दरख्वास्त पर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, मुझे सब्सक्राइब कर रहे हैं, कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, और ये जो हम वीडियोज़ बनाते हैं ये आप तक पहुँचे। इस बात को मैं अगर कोशिश करता हूँ आपसे दरख्वास्त करके कि मेक श्योर करें, तो आप ये दरख्वास्त मानते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। इस वीडियो के मौजू की तरफ, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है, इसकी तरफ आएँ। इस वक्त हमें क्या लगता है कि ये जो दिल जलाते लोग हैं सड़कों पर, इनका महंगी बिजली और महंगाई सबसे बड़ा मसला है। बदन का, रूह का रिश्ता कायम रखना मुश्किल हो चुका है, ये सबसे बड़ा मसला है। लोग अपने बच्चों की स्कूल फ़ी नहीं दे रहे, बिजली का बिल दे रहे हैं। बीवी के जेवरात में से कोई एक चीज़ बेच रहे हैं, बिजली का बिल दे रहे हैं। घर के किराए को 1 महीना रोकते हैं, 2 महीने अगले महीने का दे देंगे एक साथ, और फिर बिजली का बिल दे रहे हैं। लोग एक वक्त खा रहे हैं, एक वक्त नहीं खा रहे, सड़कों पर आ रहे हैं कि इलेक्ट्रिक के, वापडा के एहलकारों से मारपीट कर रहे हैं। हमें लगता है ये सबसे बड़ा मसला है। अब हमें हर शख्स बता रहा है कि इसकी बिजली के यूनिट्स इतने, इसकी बिजली के यूनिट्स इतने, इसको इतने फ्री, इसको इतने फ्री। इस मुल्क में मसाइल की एक आमाजगाह है, और यहाँ पर ये तमाम मसाइल सबसे बड़े मसाइल हैं। दहशतगर्दी बहुत बड़ा मसला है, बदअमनी बहुत बड़ा मसला है, लेकिन मसलों की जड़ एक है। फ़ौजी मुदाखलत को हमारे यहाँ बहुत से लोग कहते हैं बहुत बड़ा मसला है फ़ौजी मुदाखलत, और उसकी वजह से आपका मुल्क तरक्की नहीं कर सका। जमहूरियत तमाम तरीक़ा हाय हुकूमत से बेहतर है। लेकिन इन तमाम चीज़ों से बड़ा मसला है पाकिस्तान में, पाकिस्तान का अदालती निज़ाम, पाकिस्तान का निज़ाम अदल, पाकिस्तान की अदालतें, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है। हमारी अदालतें हमारे मुल्क में हमारा सबसे बड़ा मसला है। मैं इस राय के साथ आपके सामने ये बात करने पर मजबूर हूँ। गुज़श्ता कुछ अरसे को देख लीजिए, हमें जो इस वक्त याद तारीख़ है अपने मुल्क की, उस तारीख़ को देख लीजिए तो आपको नज़र क्या आएगा, हमारी अदालतों ने क्या किया है। मुशर्रफ से शुरू कीजिए, या फिर वो तारीख़ जो हमें याद नहीं हो सकती और हमने पढ़ी है, अयूब से शुरू हो जाइए। हर डिक्टेटर को इस मुल्क की अदालतों ने सलाम साहब, नज़रिया ज़रूरत जिंदाबाद, आ जाइए, आप बैठ जाइए, आपका मुल्क माई बाप कहा है। तो ये अदालतें बहुत बड़ा मसला है। इन अदालतों ने आईन से सबसे बड़े इन्हिराफ को भी नज़रिया ज़रूरत के तहत जायज़ करार दिया है। यही अदालतें उस डिक्टेटर को कहती हैं कि आपको दिए 90 दिन, आपको दिए 30 साल, करवाइए इंतखाब, आपको दिए 3 साल, माफ़ कीजिएगा, और उसके बाद वो डिक्टेटर उन अदालतों को कहता है ठेंगा, और फिर वो बैठ जाता है। 11 साल बैठ जाता है, 10 साल बैठ जाता है, साल बैठ जाता है, और फिर उसके बाद किंग्स पार्टी बनती है और मसाइल शुरू हो जाते हैं। बुनियाद कहाँ है? अदालत में। अभी गुज़श्ता कुछ अरसे के मसाइल को अगर आपको देखना है तो इन तमाम मसाइल को देख लीजिए, हमारे माली मसाइल को देख लीजिए, आपको कहाँ इनकी बुनियाद नज़र आती है? आपको इनकी बुनियाद नज़र आती है अदालत में। ये जो हमारे यहाँ आजकल बिल जलाते लोग हैं, इनको बुलाया अदालत ने, इनका मसला उठाया अदालत ने, इनके बारे में ख़ुद आपको लोग बता रहे हैं कि इनके इतने यूनिट्स फ्री हैं, इनकी इतनी तनख्वाहें हैं, इनकी इतनी मुराद हैं। क्या इन्होंने बुलाया? क्या इन्होंने इस मसले पर अब तक कुछ किया? नहीं किया, इसलिए कि ये मसला जो है एक आम आदमी का मसला है। हमारी अदालतों ने इस मसले को हल नहीं किया। हमारी अदालतों में हमारे अपने भाइयों का, हमारे दोस्तों का केस जाता है, वो लिख कर देते हैं मेरी जान को ख़तरा है, और फिर ये अदालतें कुछ नहीं करती। वो लिखता है मेरी जान को ख़तरा है, उसके बाद पाकिस्तान में उसकी ज़िंदगी अजीरन बना दी जाती है, वो पाकिस्तान से जाने पर मजबूर हो जाता है, वो दुबई चला जाता है, दुबई जाने के बाद भी उसकी जान ख़तरे में रहती है, और फिर वो केन्या में मार दिया जाता है। कुछ नहीं होता। एक मुल्क से बाहर जा रहा था, बगैर किसी मुकदमे के पुलिस ने उसको रोका, अदालत को बताया हमें मतलूब नहीं था, हमने गिरफ्तार कर लिया। हमें एक एजेंसी ने कहा था इसके घर पर
چھاپا مارو، ہم نے چھاپا مار دیا تھا، اور اس کے بعد ہمارے پاس نہیں ہے. عدالتیں بتا دیتی ہیں، ایک ورکنگ گروپ بن جاتا ہے، اس ورکنگ گروپ میں کہا جاتا ہے کوشش کر رہے ہیں، معاملے کے حل کے انتہائی قریب ہیں، اور یہ مسئلہ 107-8 دن سے چلے جا رہا ہے، چلا جا رہا ہے. کچھ کیا ہماری عدالتوں نے؟ نہیں کیا. ہماری عدالتیں، آپ کو یاد ہے 14 مئی کے فیصلے پر قائم ہے، 14 مئی کے فیصلے پر قائم ہے. 14 مئی کے بعد 14 جون، 14 جولائی، 14 اگست، یوم آزادی گزر گیا، اور اب 14 ستمبر آنے کو تیار ہے. لیکن عدالت 14 مئی کے فیصلے پر قائم ہے. انتخابات 90 روز کے اندر ہوں گے. اب ایک نئی انتخابات کا جھگڑا، اس کا ٹنٹا عدالت میں پہنچ چکا ہے، اور عدالت 14 مئی کے فیصلے پر قائم ہے. ہماری انہی عدالتوں نے، سائفر کا معاملہ عدالت کے سامنے گیا تھا، عدالت نے ٹیک اپ نہیں کیا. عدالت نے وزیر اعظم کے کہنے پر ٹیک اپ نہیں کیا، اور اب اس میں ایف آئی اے نے ایک کیس بنانے کے بعد جیل میں موجود شخص کو ایک اور مقدمے میں گرفتار کر لیا ہے. عدالت نے اس معاملے کو اٹھایا ہی نہیں، وہ عدالت کے پاس گیا تھا. اسی طرح سے ڈھیروں معاملات ہیں جن کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ عدالت میں ہیں. خدیجہ شاہ کا کیس 6ٹی بار عدالت میں لگنے کے بعد کاز لسٹ سے ہٹ گیا ہے. طیبہ راجہ ہو، سنم جاوید ہو، اس کے ساتھ یاسمین راشد ہوں، عالیہ حمزہ ہوں، کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. عثمان ڈار کی بوڑھی والدہ، انہیں نشان عبرت بنانے کی دھمکی دی گئی، اور وہ بھی وہ دھمکی کہ میرے آپ کے کسی کے بھی، جج صاحب آپ کے بھی سر شرم سے جھک جانے چاہیے، لیکن کچھ کیا عدالت نے؟ نہیں کیا. مطلب ہم نے ایک جوان پولیس والے کو، ایک بزرگ عورت کو گھٹیا ترین الفاظ کہتے ہوئے سن لیا، کچھ نہیں کیا عدالت نے. اس کے بعد ملٹری کوڈ کا معاملہ عدالت میں ہے، چل رہا ہے، چلے جا رہا ہے. وہ حکومت جو گئی تھی وہ حکومت جا چکی، چلے جا رہا ہے. عدالت کا حکم جو نہیں مانا تھا 14 مئی کو انتخابات کا، وہ کس نے نہیں مانا تھا؟ وہ نہیں مانا تھا ایک حکومت نے. انہوں نے عدالت میں، انہوں نے حکومت میں، پارلیمان میں، پریس کانفرنس میں، ہر جگہ بیٹھ کے ججز کے خلاف بات کی، سہولت کار کہا، سب کچھ کر دیا، کچھ نہیں ہوا. عدالت نے کچھ نہیں کیا. اور اب آج وہ حکومت جو سب ٹھیک کرنے آئی تھی، اس حکومت نے ایسی کی تیسی کر دی. وہ نیب کے مقدمات آپ دیکھیے کہ ہمیں کیا پتہ چلا عدالت سے. 46 سماعتیں ہو چکی ہیں. ہو سکتا ہے، جملہ سنیے، 46 سماعتیں ہو چکی ہیں. اگر میں نے اس کیس کا فیصلہ نہ کیا تو میرے لیے بڑی شرمندگی کی بات ہوگی. ہو سکتا ہے ہم کیس کے قابل سماعت ہونے کا فیصلہ دے دیں 46 سماعتوں کے بعد. 46 سماعتوں کے بعد کیس کے قابل سماعت ہونے کا فیصلہ دے دیں. 46 سماعتوں کے بعد ایک جج صاحب علیحدہ ہو جاتے ہیں. 46 سماعتوں کے بعد ہماری عدالت میں یہ چل رہا ہے. ہماری عدالتوں میں ایسے ہی چلتا ہے اور چلتا رہتا ہے. وہ ایک شخص جس کی گرفتاری کو عدالت نے غیر قانونی قرار دیا، سپریم کورٹ نے قرار دے دیا، ہائی کورٹ نے قرار دے دیا، وہ شخص جیل میں. وہ شخص کہتا تھا کہ اگر انصاف ہوگا تو پھر باقی تمام مسائل حل ہو جائیں گے. اس نے تحریک انصاف اسی لیے بنائی تھی، انصاف کی تحریک. اور اب آپ دیکھیے یہ جو بجلی کے بل ہیں، یہ ظلم ہے، ظلم ناانصافی ہے. یہ جو میرے اور آپ کے ساتھ گھروں میں گھس کے ہماری اپنی پولیس ایسی کی تیسی کرتی ہے، گاڑیاں توڑتی ہے، املاک توڑتی ہے، یہ ظلم ہے، ظلم ناانصافی ہے. ناانصافی کون روکے گا؟ یہ سلسلہ کون بند کرے گا؟ یہ ایک فرد واحد، وہ مشرف ہو، ایوب ہو، ضیاء الحق ہو، یحییٰ ہو، ایک فرد واحد پاکستان کے ایک مقدس ادارے کو، پاکستان کے لوگوں کے، پاکستان کے جج کے بال کھینچنے پر لگا دیتا ہے. وہاں پر حکم دے دیتا ہے کہ ایسی کی تیسی اس کو بھی گھر بھیجو، استعفیٰ دو، معزول ہو گئے، گھر چلے جاؤ. اور اس شخص کے خلاف بھی آپ دیکھیے کہ کچھ نہیں ہوتا. وہ شخص عدالت جا رہا ہوتا ہے، پھر وہ AFIC پہنچتا ہے، اور اس کے بعد وہ شخص کہتا ہے شکریہ راحیل شریف. لیکن ہماری عدالتوں میں ہمیں ان تمام معاملات میں، ان میں سے اکثر معاملات میں کچھ بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. ہاں، سب سے زیادہ ہماری عدالتوں میں ہمیں جس چیز پر مستعد نظر آتا ہے نظام، وہ ہے توہین عدالت. تو عدالت کی توہین ہو جاتی ہے. لیکن عدالت کی توہین کب ہوتی ہے؟ جب ایک شخص
یہ کہتا ہے کہ ہم ایکشن لیں گے. اس کے بعد ایک جماعت اپنے کارندے بھیجتی ہے, وہ کارندے دروازے کودتے ہیں, ریڈ زون میں داخل ہوتے ہیں, سپریم کورٹ کے سامنے پہنچتے ہیں, چیف جسٹس ڈیش ہائی ہائی کے نعرے لگاتے ہیں, ساسوما نوٹس, اور اس کے بعد وہ ساز زدہ جج اور پھر ایک خاتون کو, پورے نظام عدل کو عمران دار جج, عمرانڈو جج, نہ جانے کون کون سی گالیاں دیتے ہیں. اور یہ سب چلتا ہے کیونکہ وہ ادارہ جس کا کام ہے کہ وہ تمام چیزیں روکے, ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر خود عدالت مان چکی عمران خان تک, آپ کو جگہ جگہ نا انصافی نظر آئے گی. ایک شخص نے کہا میں جا رہا ہوں 4 ہفتے کے لیے علاج کرانے, اس کے بھائی نے کہا میں ضمانتی ہوں, اور پھر وہ شخص چلا گیا اور وہاں وہ 4 سال سے بیٹھا ہوا ہے. وہ ضمانتی آیا, وزیر اعظم بنا, وزیر اعظم بن کے وہ بھی گھر جا چکا, بلکہ گھر کے اب وہ بھی لندن جا چکا, اور یہ ہماری عدالتوں میں چل رہا ہے کیونکہ ہمارا نظام عدل اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. یہ ڈیلیور کرے گا تو پھر سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. کیا ہے تعداد؟ سپریم کورٹ کے ملازمین کی تعداد, یعنی جو پرنسپل سیٹ اسلام آباد ہے سپریم کورٹ جس کو ہم دیکھتے ہیں وائٹ سی عمارت, اس کے بعد 4 صوبائی دارالحکومتوں میں سپریم کورٹ کی رجسٹریز, ان کے ملازمین صرف سپریم کورٹ 1000 کے آس پاس ہیں. پھر اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ لاہور ہائی کورٹ یا سندھ ہائی کورٹ یا بلوچستان ہائی کورٹ یا پشاور ہائی کورٹ, یہ جو 4 ہائی کورٹس ہیں صوبوں کی, یہ یا پھر ان کی ڈویژن بینچز, ان کو دیکھ لیجئے تو بڑے بڑے دفاتر ہیں, تعداد ہے, سب کچھ ہے. نظام عدل کا اتنا بڑا سلسلہ ہے, پھر ماتحت عدالتیں ہیں, پھر مختلف طرح کی عدالتیں ہیں, پھر اسپیشل عدالتیں ہیں, پھر اس کے بعد فوجی عدالتیں ہیں, لیکن انصاف نہیں ہے. اور انصاف نہ ہونا تمام مسائل کی جڑ ہے, وہیں سے پھر ہر مسئلہ پیدا ہوتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.